रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुसलमानों पर कुरान मजीद के हुकूक। ये अल्लाह ताला की बनाई हुई दुनिया है। यहाँ हमें अल्लाह की मर्ज़ी के हुकूक के मुताबिक रहना चाहिए। दुनिया में अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक रहने का तरीका क्या है? यही वो सवाल है जिसका जवाब देने के लिए अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर खड़े किए। पैगंबरों ने इंसानों को आसान ज़बान में खोल खोल कर बताया कि इंसान से अल्लाह ताला को क्या मतलूब है। कुरान इस खुदाई हिदायत का मुस्तनद मजमुआ है। जो शख्स ये चाहता हो कि अल्लाह उसको अपने वफादार बंदों में शुमार करे और उसको अपनी अब्दी रहमतों में हिस्सेदार बनाए, उसके लिए लाजिम है कि वो कुरान को बमा तर्जुमा पढ़े और उसको अपनी ज़िंदगी का रहनुमा बनाए। कुरान इस कायनात में इंसानों पर अल्लाह ताला का सबसे बड़ा इनाम है। कुरान मजीद वो नेमत है कि अगर हम इससे वाबस्ता रहते हैं तो हमारी दुनिया भी सुधर जाती है और आखिरत भी। अब हम मुसलमानों की बदकिस्मती देखिए कि हमारे पास वो नुस्खा हिदायत मौजूद है जो दुनिया और आखिरत की कामयाबी की ज़मानत देता है, लेकिन हम इसकी अजमत से नावाकिफ़ हैं। हमारी मिसाल उस फ़कीर की सी है जिसके कशकोल में हीरा मौजूद हो, लेकिन वो अपनी नादानी में उसे कांच का टुकड़ा समझकर लोगों से भीख मांगता फिरता हो। हमारा असल काम क्या है? हमारा असल काम ये है कि पूरी दयानतदारी के साथ पहले ये समझें कि कुरान पाक के हम पर क्या हकूक़ आयद होते हैं, फिर इनकी बेहतरीन तरीके से अदायगी की बिला ताख़ीर फ़िक्र करें, इसलिए कि इसका बराह रास्त ताल्लुक़ हमारी निजात से है। हम पर कुरान के 5 हकूक़ हैं। नंबर 1, कुरान पर ईमान लाएं। नंबर 2, उसकी तिलावत करें। नंबर 3, उसको समझें। नंबर 4, उस पर गौर व फिक्र करें। नंबर 5, उस पर अमल करें और इसे दूसरों तक पहुँचाएँ। पहला हक, ये बात बज़ाहिर अजीब सी मालूम होगी कि मुसलमानों से ये मुतालबा किया जा रहा है कि कुरान पर ईमान लाएं, मगर ये बात आप आसानी से समझ जाएंगे अगर इस हकीकत को जहन में रखें कि ईमान के 2 हिस्से होते हैं, ज़बान से इकरार करना, दिल से तस्दीक करना। और ईमान मुकम्मल भी तभी होगा जब ज़बानी इकरार के साथ दिल का यकीन भी इंसान को हासिल हो जाए, इसलिए कि जिस चीज़ पर हमारा यकीन हो, हमारा अमल उसके ख़िलाफ़ नहीं होता। हमें मालूम है कि आग जलाती है, इसलिए कोई शख्स आग में उंगली नहीं डालता। हमारा ये दावा है कि कुरान पर हमारा यकीन कामिल है, लेकिन हमारा तर्ज अमल इसके ख़िलाफ़ है। इससे साबित हुआ कि दरअसल हमारा ईमान कमज़ोर है। हम ज़बान से तो कलाम इलाही होने का ऐलान करते हैं, मगर कल्बी यकीन की दौलत से महरूम हैं। वरना जिसे ये यकीन हासिल हो जाए उसका तो ओढ़ना बिछोना ही कुरान बन जाए। ईमान की इस कमी को पूरा करने का ज़रिया भी खुद कुरान मजीद है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को कुरान जैसी दौलत अता हुई और फिर भी उसके दिल में ये ख्याल पैदा हुआ कि किसी को उससे बढ़कर नेमत मिली है, उसने कुरान की कदर व मंजिलत को नहीं पहचाना। तलाशी हक की नीयत से इसे पढ़ा और इसमें गौर व फिक्र किया जाए तो सारे हजाबात दूर हो जाते हैं और इंसान का बातिन नूरे ईमान से जगमगा उठता है। दूसरा हक हम पर ये है कि हम मुसलमानों पर कुरान का दूसरा हक ये है कि हम कुरान की ज़्यादा तिलावत करें। आइए देखते हैं तिलावत कुरान क्यों ज़रूरी है। हमारा वजूद यानी कि हमारे जिस्म के 2 हिस्से हैं, जिस्म और रूह। हम जितनी ज़्यादा बेहतरीन और अच्छी चीज़ें खाएंगे तो इससे जिस्म सेहतमंद और तंदुरुस्त होगा, जबकि रूह की निस्बत अल्लाह ने अपनी जानिब फरमाई है। हैवानी वजूद मिट्टी से बना है और इसकी ज़रूरियात मिट्टी ही से मंसूब हैं। चूँकि रूह का ताल्लुक़ ज़मीन से नहीं, इसलिए वही इलाही की शक्ल में आसमानों से आई हुई नसीहतों से है। इस लिहाज से कुरान मजीद हमारी रूह की ग़िज़ा है और रूह को तरोताज़ा रखने के लिए ज़रूरी है कि हम बार बार कुरान की तिलावत करें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कुरान बार बार दोहराने की ताकीद फरमाई गई थी। दिलों का जंग दूर होता है। कहते हैं कि दिलों को जंग लग जाता है
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ کرام نے پوچھا کہ دلوں کو بھی زنگ لگتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں. تو اس کو دور کرنے کا طریقہ، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن پاک کثرت سے پڑھا کرو اور موت کو یاد رکھا کرو تو دلوں کا زنگ دور ہو جائے گا. ارشاد باری تعالی ہے قُلْ نَزَّلَهُ رُوحُ الْقُدُسِ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ لِيُثَبِّتَ الَّذِينَ آمَنُوا وَهُدًى وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اس قرآن کو روح القدس نے ٹھیک ٹھیک میرے رب کی طرف سے نازل کیا ہے تاکہ جو لوگ ایمان لا چکے ہیں ان کو ثابت قدم رکھے. ہر شخص قرآن کے اس حصے کو جو اسے یاد ہو اثاثہ اور سرمایہ سمجھے اور اس میں اضافے کے لیے کوشش کرے. تیسرا حق کیا ہے؟ قرآن پاک کو ہم اچھی طرح سمجھیں، کیونکہ اس کو سمجھنے کے بعد ہی یہی اس کی عظمت ہمارے دلوں میں بیٹھے گی اور اس کو پڑھ کر بندگی کے عہد کی یاد دہانی ہو جائے گی، وہ یاد دہانی جو ہم نے اللہ تعالیٰ سے عہد الست میں کی تھی. یعنی کہ ہمارا عہد جو ہم نے اللہ تعالیٰ سے کیا تھا اس کی یاد دہانی اس سے ہو جائے گی. ارشاد باری تعالیٰ ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے موضوع بنا دیا ہے تو کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے. چوتھا حق، قرآن کا چوتھا حق یہ ہے کہ اس پر عمل کیا جائے اور اسے اپنی زندگی کے لیے رہنما بنائے. قرآن کو پڑھنا اور سمجھنا بھی زیادہ مفید تب ہوتا ہے جب اس پر عمل کیا جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے وہ شخص قرآن پر ایمان نہیں لایا جس نے اس کی حرام کی ہوئی چیزوں کو حلال کر لیا. ترمذی. قرآن ہم اس ارادے سے پڑھیں اور سمجھیں کہ ہمیں ہر صورت میں قرآن کے راستے پر چلنا ہے، تکلیفیں کتنی ہی کیوں نہ ہوں برداشت کرنی ہیں جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برداشت کی. قرآن پر عمل کا حق بھی تب ہی ادا ہوگا. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ قرآن پڑھنے والے بعض ایسے ہیں جنہیں سوائے لعنت کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اس لیے کہ جب وہ قرآن میں یہ پڑھتے ہیں کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو، اگر وہ خود جھوٹ بولتے ہیں تو وہ لعنت کے مستحق ہیں اور لعنت خود انہی پر ہوئی. جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگیوں پر نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ان کی زندگیوں میں قرآن رچا بسا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چلتا پھرتا قرآن تھے. ایک حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سیرت قرآن ہی تھی. آج امت مسلمہ کی ذلت اور رسوائی کا اصل سبب یہی ہے کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے. ہم قرآن کے بعض احکامات پر تو عمل کرتے ہیں مگر اکثر قرآن کی خلاف ورزی کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قرآن یا تو تمہارے حق میں حجت بنے گا یا تمہارے خلاف. مسلم. اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم تمام احکامات کو برابر مانیں تاکہ قرآن قیامت کے روز ہمارے خلاف حجت نہ بن جائے. پانچواں حق، قرآن کا آخری حق یہ ہے کہ قرآن سمجھنے، پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کے بعد صرف اسی پر اکتفا کر کے بیٹھ نہ جائیں بلکہ اس کو آگے پھیلائیں، قرآن کی تعلیمات کو عام کریں. اس لیے کہ اگر ہم اس پیغام الہی کو آگے نہیں پہنچائیں گے تو کون پہنچائے گا؟ اس کو پھیلانا اب ہماری ذمہ داری ہے. اپنے آخری خطبہ حج کے موقع پر پہلے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام صحابہ رضی اللہ عنہ سے گواہی لی کہ کیا میں نے خدا تعالیٰ کا دین اور اس کا پیغام تم تک نہیں پہنچا دیا؟ اور جب تمام صحابہ رضی اللہ عنہ نے بلند آواز سے کہا کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبلیغ کا حق ادا کر دیا ہے، تو تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اب جو لوگ یہاں موجود ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ خدا تعالیٰ کے دین اور اس کے پیغام کو ان لوگوں تک پہنچائیں جو یہاں موجود نہیں ہیں. صحیح بخاری. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مشن کو پورا فرمانے کے بعد اب قیامت تک آنے والی بقیہ پوری نوع انسانی تک خدا تعالیٰ کے کلام کو پہنچانے کی ذمہ داری امت کے کندھوں پر ڈال دی. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. بخاری. ارشاد باری تعالیٰ ہے اس قرآن کے ذریعے سے ہر اس شخص کو یاد دہانی کراؤ جو آخرت کے دن کا خوف رکھتا ہو. اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم نے اس پیغام کو آگے پہنچانا ہے تاکہ کل ہم اللہ اور اس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سرخرو ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو یہ حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.
اے اللہ، قرآن کو میرے دل کی بہار اور میرے سینے کا نور بنا دے، اور میرے رنج و غم کو اور میری پریشانیوں کو دور کرنے کا ذریعہ بنا دے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔